اگر آپ کی گاڑی بھی متحدہ عرب امارات میں زیادہ بارش کی وجہ سے نقصان کا شکار ہو چکا ہے، نقصان ہو انٹیریئر، ایکسٹیریئر، انجن یا کسی بھی پارٹ کا، اسی نقصان کے لیے آپ نے انشورنس کمپنی میں کلیم کیا پر وہ ریجیکٹ کیا، تو آج کی ویڈیو میں انشورنس کمپنی کے اس کلیم کے بورنگ پروسیس سے نکلنے کا حل ہے۔ السلام علیکم، سعید اللہ کے چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کی ویڈیو متحدہ عرب امارات کے فلاحی نظام سناڈک کے بارے میں ہے۔ اس کا مقصد حکومت کی طرف سے شہریوں کو فراہم کی جانے والے امداد میں کوتاہی سے پردہ اٹھانا ہے۔ سناڈک عربی زبان کا لفظ ہے اور اس کا ترجمہ ہے حمایت۔ سناڈک کا بنیادی مقصد اپنے شہریوں کی پلاح و بہبود اور مالی استحکام کو یقینی بنانا ہے۔ جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ متحدہ عرب امارات میں حال ہی میں بہت زیادہ تباہ کن بارش ہوئی ہے اور اس میں شہریوں اور رہائشیوں کا بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، جیسا کہ گاڑیوں کے بارے میں بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، اور نقصان پورا کرنے کے لیے بندہ انشورنس کمپنی کے لیے اپلائی کرتا ہے۔ اگر آپ کا بھی انشورنس کلیم ریجیکٹ ہو جاتا ہے تو اس صورت میں آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ پہلے مرحلے میں دبئی پولیس کے اپلیکیشن یا ویب سائٹ پر جا کر اپنا کلیئرنس سرٹیفکیٹ بنائیں اور اس کے ساتھ اپنے نقصان شدہ فوٹو اپلوڈ کریں۔ سٹیپ ٹو میں اپنے انشورنس کلیم پالیسی کے مطابق اپنے کلیم کے لیے اپلائی کریں، اور اس صورت میں اگر آپ کا کلیم ریجیکٹ ہو جاتا ہے تو پولیس میں رپورٹ کرنے کی ضرورت نہیں۔ آپ نے جلدی سے سناڈک یو اے ای کے ویب سائٹ پر اپلائی کرنا ہے، جو کہ فرسٹ یو اے ای بینکنگ انشورنس پروگرام ہے، جو آپ کو ود ان 5 ورکنگ ڈیز میں آپ کا کیس حل کرنے کی کوشش کرے گا، بشرطی ہے کہ آپ کو 30 دن کے اندر اندر اپلائی کرنا ہے۔ سناڈک کے ساتھ صارفین کے تحفظ کے طاقت کا تجربہ کریں۔ مزید جاننے کے لیے ویب سائٹ پر جا سکتے ہیں اور اسی ویب سائٹ پر آپ اپنا شکایت بھی درج کریں۔ اسی طرح مزید بصیرت انگیز مواد کے لیے ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں۔ دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔